بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک بڑی خوشخبری کی بات ہے، میں نے کہا چلو یہ ولاگ کے اندر آپ کو بتا دیں۔ ایک بہت ہی خوشخبری والی بات ہے کہ سعودی عرب 2024 کے اندر 27 لاکھ پاکستانیوں کو ویلکم کرے گا اپنے ملک کے اندر۔ تو یہ ایک جون سا ہے، بہت ہی ایک ٹورسٹ ویزے کے حساب سے ایک بہت ہی ایک انٹرسٹنگ نیوز تھی۔ میں نے کہا چلیں آپ کو اس کے ساتھ شیئر کریں اور اس کے بارے میں بتائیں کہ اس میں کیا۔ اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ ایٹیپل ویزا بھی جون سا ہے وہ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں پاکستانیوں کے لیے۔ اور اس کے اندر اور ایک اچھی بات یہ ہے کہ یہ ایک سال کا ایک ملٹیپل ویزا ہوگا جو پاکستانیوں کے لیے ہوگا، اس کے اندر آپ جون سے ہیں وہ ایک سال کے اندر جو ملٹیپل ویزا ہے اس کے اندر آپ عمرہ بھی ادا کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی اچھی بات ہے، یہ ان لوگ ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں جن لوگوں کے کوئی دوست یا جنہوں نے شادیوں کے اوپر جانا ہے یا کوئی دوست احباب ہیں یا ملاقات کے لیے ٹورسٹ ہیں، وہ لوگ جو ان سے ہیں نا یہ ملٹیپل ویزا لے سکتے ہیں۔ ملٹیپل ویزا لے کے آپ جب مرضی آ سکتے ہیں جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں بتایا گیا ہے کہ یہ 27 لاکھ پاکستانیوں کو جو ان سے 2024 کے اندر اپنا ویلکم کریں گے، اور یہ پاکستانی مسافروں کے لیے جو ان سے وہ ان ہمارے دون سے لاہور میں، کوئٹہ میں، اسلام آباد میں اور ملتان کے اندر یہ 6 دفاتر جو ان سے ہیں وہ آپ کے لیے جو ان سے وہ ویزے کو آسان بنانے کے لیے بنانے جا رہے ہیں۔ آپ وہاں پر ایزیلی جا کے اپنا پروسیجر جو ان سے ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں۔ اپنا ایزیلی پروسیجر کے اندر وہ آپ اپنا جو ان سے ہے اپنے ڈاکومنٹس وغیرہ ادھر دے سکتے ہیں، ان سے اپوائنٹمنٹس آپ ویب سائٹ سے لے سکتے ہیں۔ لے کے تو ان کے ساتھ اپنا تھرو پراپر چینل جو ان سے ہے نا آپ کو، یعنی کہ ڈائریکٹ آپ اسلام آباد جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ لاہور کے اندر ہیں تو لاہور کے ہی ان کے جو ان سے آفس سے آپ رجوع کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بڑی ہی خوشخبری والی بات ہے کہ ہم لوگوں کے لیے کہ ہم کو وہ لوگ جون سے ہیں وہ انٹرٹین کر رہے ہیں، اور ہمارا یہ ٹورسٹ کا جون سا ہے ویزا ہے اس کو وہ جون سا پروموٹ کر رہے ہیں اپنے کو۔ اور یہ ٹورسٹ ویزا جون سا ہے نا یہ اس کے جون سے شرائط ہیں اس کے اندر بھی یہ کہنے میں آ رہا ہے کہ کچھ نرمی کی گئی ہے۔ کچھ لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ اس کے اندر بھی جون سا ہے نا آپ کی بینک سٹیٹمنٹ بھی جون سی ہے نا وہ بھی اس کی بھی میعاد کو اتنی زیادہ نہیں رکھی۔ بینک سٹیٹمنٹ کی بھی میں آپ کو بتاؤں تو 750 امریکن ڈالر کے اندر رکھی ہوئی ہے۔ 750 ڈالر سے مراد یعنی کہ 2 سے 3 لاکھ کے درمیان اگر آپ کی بینک سٹیٹمنٹ ہے تو یہ آپ کے لیے ایک نادر موقع ہے کہ آپ اس کا ٹورسٹ ویزا لے کے آپ جا سکتے ہیں۔ اور یہ ایک خوشخبری والی بات تھی کہ وہ جیسے کہ 2023 کے اندر میں یہ دیکھ رہا تھا کہ 2023 کے اندر جو ہمارے جون سے ہیں نا وہ پاکستانی جو سیاح گئے تھے وہ تقریباً کم تھے، اور وہ 43% جون سے ہیں نا وہ اضافہ ہو گیا، یعنی کہ 2023 کے اندر جتنے جون سے لوگ گئے تھے ان سے انہوں نے تعداد بڑھا دی ہے، یعنی کہ 43% لوگوں کو زیادہ وہ جو ان سے نا وہ اپنے ملک کے اندر آنے کے لیے ویلکم کہہ رہے ہیں۔ لیٹس سی، آپ اپنا جو ان سے اپنا ویزے کا پروسیجر وغیرہ پورا کریں، ڈاکومنٹیشن وغیرہ پوری کریں، بینک سٹیٹمنٹس وغیرہ لگائیں صحیح طرح سے، جو انہوں نے بتائی ہوئی ہیں وہ آپ قواعد و ضوابط جو ان سے اس کے پورے کر کے اپلائی کریں تو ہوپ فلی آپ کا ویزے کے اندر کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ یہ ایک اچھی نیوز تھی جو مجھے ملی، میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ شیئر کر دیں، اور انشاءاللہ اس ولاگ کے اندر میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دیں۔ آگے بھی انشاءاللہ کل آپ کو کوئی ایک نئی اور دوسری خبر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گی، اللہ حافظ۔